ہمری کے غم گسار بے سہارا کا سہارا یتیموں کا منجا بے بسوں کا بس جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بارگاہ میں درود پاک لیجیے اللہم صلی علی سیدنا و سقینا حبیبنا و مولانا محمد بارک وسلم و صلاتوں و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. کلام الامام امام الکلام کا میں آپ کے بارگاہ میں چار مشرا میں آپ کے بارگاہ پیش کرنا چاہتا ہوں. آپ لوگ سننا چاہتے ہیں بولیے تو یا رسول اللہ, یا رسول اللہ بولیے. اتار رہا گزر کو خبر نہ ہو. ابھی آپ لوگ جو پروگرام سن رہے تھے تو اس میں بہت آپ لوگ جذبہ دے رہے تھے, تو کم سے کم وہ تو اس دنیاوی کے لیے ہے. اس دنیاوی کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے وہ تو آپ جانتے ہیں, اور نہیں جانتے ہیں تو جو آپ کے گاؤں میں امام رہتا ہے ان سے پوچھ لیجیے اس دنیاوی اور اس دنیا میں کیا فرق ہے. کم سے کم آدھا ہی گھنٹہ یا ایک گھنٹہ کے لیے میلاد کیوں نہ ہو, اس میں ضرور آپ لوگ سبحان اللہ اور یا رسول اللہ کا ادا دیں گے. جتنا گناہ کیے رہیں گے نا ہم, اللہ تعالیٰ اس کے سب سے مجھے معاف کر سکتے, اللہ تعالیٰ اس کے سب سے مجھے گناہ کو معاف کر دے گا. تو شاعر کیا کہہ رہا ہے, پل سے اتار رہا گزر کو خبر نہ ہو, پل سے اتار رہا گزر کو خبر نہ ہو. It's okay.